اللہ پر، بے شک وہی ہے سننے والا جاننے والا۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ روز کراچی کے ہوٹل میں خانجی کے جن بچوں کی ڈیتھ ہوئی ہے، ہارون کی پھوپھی کا انتقال ہوا ہے، ان کا ایک دلخراش واقعہ ہے، آپ سے گزارش کہ ان کی مغفرت اور شفاعت کے لیے دعا۔ جی ضرور، مولوی صاحب ان کی مغفرت پہ دعا فرمائیں۔ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اللہم انزلہم المقعد اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا اسلام ومن توفیتهم منا فتوفہ علی الایمان انا للہ و انا الیہ راجعون برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین۔ ایرا کے تحت رواں اجلاس کے لیے ذیل اراکین کو پینل آف چیئرمین کے لیے نامزد کرتا ہوں۔ دنیش کمار ماجبین۔ سردار سرفراز چاکر ڈونکی صاحب نے اطلاع فرمایا کہ وہ بیرون ملک جانے کی بنا آج منظور ہوئی۔ سردار عبدالرحمن کھیتران صاحب نے سینئر زمرو خان اچک ذہین میں مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے باہر ہونے کی بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے۔ رخصت منظور کی جائے۔ وہ صاحب نے مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے باہر ہونے کی بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے۔ رخصت منظور کی۔ صاحب نے مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے باہر ہونے کی بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے۔ رخصت منظور کی جائے۔ منظور کرنے کی درخواست کی ہے۔ رخصت منظور کی جائے۔ رخصت منظور ہوئی۔ جناب نصر اللہ خان زیرے نے کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کے جلسے سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی ہے۔ رخصت کی ہے۔ رخصت منظور کی جائے۔ رخصت منظور ہوئی۔ میر یونس عزیز زہری صاحب نے کوئٹہ سے باہر ہونے کے بنا آج کے جلسے سے نجی مصروفیات کے بنا آج کے جلسے سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی ہے۔ رخصت منظور کی جائے۔ رخصت منظور ہوئی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ہرگاہ کی ایوان جنگی جنون میں مبتلا بھارت کی جانب سے مورخہ 20 فروری 2019 کو رات کی تاریکی میں مظفر آباد سیکٹر میں بھارتی طیاروں کی جانب سے دراندازی اور بزدلانہ حملے کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ اس طرح کی بزدلانہ کاروائیاں ہمارے مکار دشمن ملک کا پرانا وتیرہ ہے۔ بھارتی طیاروں کی سرحدی خلاف ورزی پر پاکستانی شاہینوں نے فوری جوابی کارروائی کی اور بھارتی طیاروں کو دم دبا کر بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ یہ ایوان بر وقت جوابی کارروائی کرنے پر افواج پاکستان کو زبردست خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ ہمیں اپنی مسلح افواج کی دفاعی صلاحیتوں پر پورا اعتماد ہے اور انہیں یقین دلاتے ہیں کہ وطن کی حفاظت کے لیے پوری قوم ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ نیز ایوان کی رائے ہے کہ بھارتی حکومت آئندہ انتخابات جیتنے کے لیے ہر قسم کا ناجائز حربہ استعمال کر رہی ہے، جس کی ایک مثال پلوامہ واقعہ ہے، جس کی نہ صرف پاک افواج اور حکومتی پاکستان سختی سے تردید کر چکے ہیں بلکہ خود بھارتی مقتدر حلقوں کی جانب سے اس واقعے کو بھارتی حکومت کی اپنی کارستانی قرار دیا جا رہا ہے۔ لہٰذا یہ ایوان وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتا ہے کہ بھارت کے ان جارحانہ اقدامات پر عالمی برادری سے نوٹس لینے کے لیے اس معاملہ کو متعلقہ عالمی فورم پر اٹھایا جائے تاکہ بھارت کا مکرو چہرہ بے نقاب کیا جائے۔ منظور ہے؟ وہ پھر میں آپ کو کروں گا۔ عبدالخالق جی، تھوڑا حقیقتیں بھی اس ایوان میں۔ سب سے سینئر ممبر عمر کے لحاظ سے سردار صالح بوتانی ہے، اس کے بعد میر طارق خان مکسی، پھر میں، اور کچھ ہم نے حقیقتیں ایسی دیکھی ہیں جن کا ذکر میں نوجوانوں کے سامنے کرنا چاہتا ہوں۔ جی جمالی صاحب، کہ نوجوانوں نے اس صوبے کو ٹیک اوور کرنا اور انہوں نے حالات چلانے آگے، اور ہم لوگوں نے، اگر ہمیں سیاست میں ریٹائرمنٹ تو نہیں ہوتی لیکن ہمیں فیڈ آؤٹ بھی ہونا ہے۔ یہ قرارداد اس وقت بنائی گئی تھی جب آج کا واقعہ نہیں ہوا تھا۔ آج کے واقعے کے بعد سچویشن نے نیا رخ لے لیا۔ 1947 میں جب پاکستان بنتا ہے، اس وقت آپ کی پاکستان آرمی کی کمانڈ انگریز جنرل کی ہوتی ہے، جو اس وقت کمانڈر ان چیف کہتے تھے۔ ڈوگرا جو حکمران ہے اسٹیٹ آف کشمیر کا، وہ اپنی شمولیت کا اعلان کرتا ہے ہندوستان کے ساتھ،
اکثریت مسلمانوں کی، اقلیت وہ کی نمائندگی کرتا ہے اور وہ ہندوستان کے ساتھ اپنے آپ کو شامل کرتا ہے، جس سے رسا کشی شروع ہو جاتی ہے۔ اس طرح حیدرآباد دکن کی بھی مثال ہے، وہاں اکثریت ہندوؤں کی تھی، مسلمان حکمران تھے، نظام وہ اعلان کرتے ہیں پاکستان کے لیے، ان پر ہندوستانی فوج، اس وقت آپ کی فوج بھی بہت، وہ حالات بھی نہیں تھے، ہتھیار بھی پورے نہیں ہوتے تھے کیونکہ آپ کا تقسیم ہو گیا تھا ہندوستان اور پاکستان، اور اکثر آپ کی چھاونیاں ہندوستان میں رہ گئیں، آپ کا اسلحہ بارود بھی ادھر رہ گیا۔ تو یہاں سے ایک لشکر اٹھتا ہے قبائلی علاقوں سے، وہ اپنی 303 رائفلیں، 7 MM رائفلیں ان کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں افواج پاکستان، تو اس میں کچھ علاقہ پاکستان کے ہاتھ آ جاتا ہے جو موجود آزاد کشمیر ہے۔ گلگت بلتستان والے خود اعلان کرتے ہیں آپ کے ساتھ شمولیت کی، وہاں کے لوکل جو ہیں کمانڈر ان کے ذریعے۔ یہ 1947-48 قراردادوں کی شکل میں ہم جاتے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، وہاں جواہر لال نہرو خود تسلیم کرتے ہیں کہ حق خود ارادیت اور یہاں ہوگا ریفرنڈم، مسلم جہاں کشمیری جانا چاہیں وہاں شامل ہو جائیں، اس ملک کے ساتھ جہاں نہ جانا چاہیں وہ آزاد ہیں۔ جس کی 1948 کی کشمیر کی قرارداد سے لے کر آج تک اس پر عمل نہیں ہوا، وہ ایک کہانی کا رخ ہے، بیچ میں وقفہ آ جاتا ہے، ہندوستان چائنا کے ساتھ اپنے بارڈری تنازعات حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، کمیونسٹ چائنا اس وقت ہوتا ہے، اور ابھی تک وہ انہوں نے سپر پاور بھی نہیں بنے ہوتے، نہ انہوں نے ایٹمی دھماکہ کیا ہوتا ہے، تو نیفا کیمپین ہوتی ہے لداخ اور اوپر، اس سے چلے جائیں آپ نیپال کی طرف ان علاقوں میں، اس میں ہندوستان فوج کو پسپائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی اثنا میں پاکستان ہندوستان پر حملہ نہیں کرتا، اس وقت بھی حملہ نہیں کرتا کیونکہ وہ 1948 کی ریزولیشن کے تحت چاہتا ہے کہ کشمیر کا حل ہو۔ یہ وقت گزر جاتا ہے، حکمران تبدیل ہوتے رہتے ہیں پاکستان میں، اور بہت زیادہ وزیر اعظم تبدیل ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ہندوستانی سیاستدانوں کو کہنا پڑتا ہے کہ جی پاکستان کا جو وزیر اعظم ہے اس کی اتنی دھوتیاں تبدیل نہیں ہوتی جتنے وزیر اعظم پاکستان کے تبدیل ہوتے ہیں۔ یہ ان دنوں کے ادواروں کی باتیں، ایوب خان ٹیک اوور کرتے ہیں اسکندر مرزا کو ہٹا کر، امریکہ کے ہم دوست بن جاتے ہیں، امریکہ خوب آپ کو سیبر جیٹ بھی دیتا ہے، پیٹن ٹینکیں بھی دیتا ہے، آپ کی فوج کو ہمت میں لاتا ہے اسلحہ اور بارود کے حوالے سے، آپ بغداد پیک کے بھی ممبر ہیں اور آپ سینٹو کے بھی، بغداد پیک یہ سارے امریکہ کے کریٹڈ تھے پیکٹس کمیونزم کے خلاف، اس کی وجہ سے آپ کو یہ اسلحہ بارود ملتا ہے۔ اور اسی اثنا میں پھر ہماری سچویشن پھر کشمیریوں کے اس لیے بنتی ہے، آپریشن جبرالٹر ہوتا ہے شروع کشمیر میں 1965 میں، اور کافی سری نگر تک ہم اخنور کا روڈ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس کو کیپچر اگر ہو جاتا ہے تو سری نگر کٹ جاتا ہے، لیکن ہم لوگوں کی تاریخ بڑی ظالم ہے، ہمارے جو اس وقت جنرل اختر حسین ملک تھے اس کو انہی دنوں میں ہٹا دیا جاتا ہے، 1-2 September کو ان کو ہٹا دیا جاتا ہے جو کامیابی کی طرف گامزن ہوتے ہیں۔ جنرل یحیٰ خان کو بھیجتا ہے، 2-3 وہ لگاتے ہیں رکی کرنے کی، اس میں ہندوستانی فوج ری گروپ کر جاتی ہے اور پھر ادھر اسٹیل میٹ، اسی اثنا میں اپنا پریشر ریلیو کرنے کے لیے لاہور پر ہندوستان حملہ کر دیتا ہے 6 September 1965۔ میں اس وقت ایشین کالج میں پڑھتا تھا، میر طارق مکسی اور میں کلاس فیلو تھے، 6 تاریخ کو ہم ایشین کالج میں بیٹھے ہوتے ہیں جو مال روڈ کے اوپر ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے ڈے اسکالر بچے ان کے گارڈینز آ رہے ہیں، پیرنٹس آ رہے ہیں، میں نے کہا میر طارق اور یہ سب ان کو لینے کے لیے آئے گئے، کیا ہو گیا، ہم چھوٹے چھوٹے بچے، تو پھر ہمیں کہتے جی کالج بند ہو گیا، چھٹیاں ہو گئی ہیں، تو ہمیں اس میں خوشی تھی کہ چھٹیاں ہو گئی، ہم گھر جائیں گے واپس، کوئٹہ چلیں گے واپس، لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جنگ شروع ہو گئی، وہ بھی 17 جنگ ہوتی ہے، نہ ہم نہ کشمیر لے سکتے ہیں، نہ وہ لاہور جمخانہ میں رنگ ریلیاں منا سکتے ہیں ہندوستان،
کہ ان کا پلان یہ تھا کہ 6 کو جب ہم اٹیک کریں گے 6 کی شام کو ہمارا جمخانہ لاہور میں بہت بڑا گیٹ ٹوگیدر ہوگا کامیابی کے ساتھ، کیونکہ ہم لاہور پر قابض ہو دیں گے۔ وہ دور گزر جاتا ہے، ہندو یہ سوچتا ہے، ہندوستان یہ سوچتا ہے کہ ان مسلمانوں سے کیسے ہم کریں، کیونکہ ذہنی طور پہ انہوں نے تسلیم تو نہیں کیا ہوا، آج تک انہوں نے ہمیں تسلیم نہیں کیا ہوا کہ ان کا کیا علاج ہے۔ تو ان کا ایک ڈپلومیٹ ہوتا ہے ڈی پی دھر، کچھ عرصہ پہلے وہ آجہانی ہو گیا، اس کو اسپیشلی اسپین بھیجا جاتا ہے کہ اسپین سے مسلمانوں سے فراغت کیسے حاصل کی تھی رومن کیتھولک کرسچنز نے۔ باقاعدہ وہ اسٹڈی کرتا ہے، ادھر اپنا ہوم ورک کر کے پیپر تیار کرتا ہے اور اندرا گاندھی کی حکومت کو آ کے تیار کرتا ہے، اور تاریخ ہماری بھی کروٹ بدل رہی ہے۔ ہمارے پہلے الیکشنز 1970 کے اڈلٹ فرینچائز پر ہوتے ہیں، الیکشن ہوتے ہیں، الیکشن سے پہلے 1.5 مہینہ پہلے سائیکلون آتا ہے مشرقی پاکستان میں، موجودہ بنگلہ دیش، 1.5 لاکھ لوگوں سے زیادہ اس میں مر جاتے ہیں، انٹرنیشنل ایجنسیز آتی ہیں وہاں مدد کرنے کے لیے ریلیف، اس میں بہت سے ایجنٹس آ جاتے ہیں، اور ڈی پی دھر کا جو پروگرام ہے اس پر عمل پیرا شروع ہو جاتا ہے معاملہ۔ اس الیکشن ہوتے ہیں December 1970 میں، عوامی لیگ شیخ مجیب الرحمان کی جیت کے آتی ہے الیکشن، اور ذوالفقار علی بھٹو کی پیپلز پارٹی 117 سیٹوں سے 81 سیٹیں لے کے آتی ہے مغربی پاکستان میں۔ اسی اصلہ میں رسا کشی شروع ہو جاتی ہے، بہت سے الزامات لگتے ہیں کہ تم ادھر ہم ادھر، یہ بہت سی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ یہ وقت گزر جاتا ہے، اسی اصلہ میں فوجی ایکشن شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ مفتی باینی ہندوستان کی شکل میں آپ کے اندر گوریلا جنگ شروع کر چکی ہوتی ہے۔ شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کیا جاتا ہے، مغربی پاکستان لاتا ہے، ان کی دوسری لیڈرشپ کو بھی عوامی لیگ جمہوری لحاظ سے وہ جیت جاتے ہیں الیکشن، لیکن ہینڈ اوور نہیں ہوتا۔ اس کا پھر سانحہ جا کے December 1971 میں آپ کے سامنے ہوتا ہے۔ وہاں ہمارے ساتھ ٹریجڈی یہ ہوتی ہے کہ بنگلہ دیش کی جو عوام ہے اکثریت، وہ عوامی لیگ کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے، جہاں عوام ساتھ نہ دے حکمرانوں کا پھر یہی ہوتا ہے۔ اچھا، 90,000 قیدی بنتے ہیں، ان میں سے فوجی بھی 60,000 کے قریب ہوتے ہیں، 30,000 سویلین بھی قیدی بن جاتے ہیں جو وہاں سے کرتے ہیں۔ پھر 3-4 سال کے بعد وہ ریکور ہوتے ہیں، ذوالفقار علی بھٹو اپنی ڈپلومیسی کے ذریعے ان کو واپس لاتے ہیں، ان کا اقتدار شروع ہوتا ہے۔ پھر اونچ نیچ آپ کے سامنے، اس وقت تک اکثر ہمارے یہ دوست بالغ ہو چکے ہیں، اندرون خانہ ہمارے یہاں مسئلے پیدا ہوتے رہتے ہیں، کبھی بلوچستان میں نیب کی گورنمنٹ بنتی ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، جمعیت کی گورنمنٹ کو ہٹا دیا جاتا ہے، ہمارے دوستوں کو پہاڑوں پر جانا پڑتا ہے، وہ ایک علیحدہ کہانی۔ ان سب تاریخی حوالوں سے میں مختصر کر رہا ہوں، بہت سی چیزیں میں نیچے دست رکھ رہا ہوں کہ ضرورت نہیں ان کو ذکر کرنے کی، موجودہ ادوار آتے ہیں۔ یہ تیسرا جنرل الیکشن ہے کہ آپ کی جمہوریت چل پڑی ہے، پسند آئے نہ پسند آئے، لیکن اس جمہوریت کے ذریعے ہی آپ بالغ ہوں گے۔ اس وقت بھی جمہوری حکومت اقتدار میں ہے، اور جو پی ٹی آئی کی شکل میں، بی اے پی بمائے اپنے اتحادیوں کے بلوچستان کی شکل میں، یہ حالات پیدا ہوتے جاتے ہیں۔ ٹیرورزم، انتہا پسندی، 70,000 سے زیادہ ہماری کیجولٹیز ہو چکی ہیں پاکستان کی، نہ میں افغان جنگ کا ذکر کرتا ہوں کہ اس کا فال آؤٹ افیکٹ کیا ہے، روس کو بھی افغانستان چھوڑ کے واپس جانا پڑتا ہے، امریکہ بھی بالکل بسترے گول کر کے بیٹھا ہے، گلے میں ہمیں آئی ہوئی ہے کلاشنکوف کلچر اور ہیروئن کلچر۔ ان ادوار سے نکل کے ابھی ہم ان حالات میں، ابھی سارا ملبہ ہمارے اوپر ہے، ہندوستان میں کوئی ہوتا ہے واقعہ ابھی پاکستان ہے اس میں ملوث، اگر ان کو کوئی کچا ڈکار آ جائے ہندوستان میں بھی پاکستان ملوث ہے، کشمیر میں ابھی وہ کشمیریوں کا ڈر ہی ختم ہو گیا ہے موت سے، یہ تو کشمیری وہ لوگ تھے جو بالکل جنگ کے مخالف تھے، ابھی تو ان کو فکر ہی نہیں کوئی مارے یا نہ مارے، پچھلے دنوں دھماکہ ہوتا ہے اس پر بالکل شیر ہو جاتے ہیں، الیکشن سیزن ہے ان کا، الیکشن میں وہ رزلٹ لانا چاہتے ہیں،
تین اسٹیٹ ہار چکا ہے بائی الیکشنز، مودی بی جے پی تین اسٹیٹس ہار چکی ہیں، جہاں وقت سے وقت پر ہو گئے تھے، پانچ سال پورے صوبائی الیکشن ہو گئے، ان میں ہار چکے ہیں، تو انہوں نے کوئی سچویشن بنانی تھی، انہوں نے بنا ڈالی۔ ہماری حکومت پاکستان نے جو کہا وزیر اعظم کے منہ سے کہلوایا، جس میں ہماری ٹوٹل افواج پاکستان بیک کر رہی ہے آپ کے وزیر اعظم کو، اس وقت پاکستانی قوم، پاکستانی حکمران، افواج پاکستان سب ایک پیج پر ہیں، یہ بہت بڑا فرق ہے۔ تو یہ ابھی ہندوستان سیل میں نہ ڈالے کہ وہ ہمیں بالکل حلوا کر کے کہا جائے گا، ہم نیوکلر ہو چکے ہیں، اگر ان کے پاس کیپیبلٹی ہے تفتان تک میزائل مارنے کی تو ہمارے پاس بھی کیپیبلٹی ہے، آسام، کلکتہ، ان علاقوں تک نیوکلر میزائل مارنے کی، تو یہ بالکل ذہن نشی کر لیں۔ اور ابھی جو جنگ ہوگی وہ بہت خوفناک جنگ ہوگی اگر ہوتی ہے نیوکلر۔ 1,20,00,000,000 کی آبادی ہے ہندوستان کی، جس میں 18,00,000,000 سے زیادہ مسلمان ہیں، جو مسلمانوں کے ساتھ ادھر ہوتا ہے وہ سب کو اندرونی پتہ ہے۔ یہ ہم دنیش کو اتنا خوش رکھتے ہیں، خیال کرتے ہیں، وہ اگر اس طرح رکھیں تو بڑی بات ہے، دنیش فکر نہ کرے، تمہارے کچھ نہیں ہم کرنے لگے۔ تو یہ سچویشن ہے، ہمارے 20,00,000,000 لوگ ہیں، ہم متحد ہیں، افواج پاکستان، حکومت پاکستان، پاکستانی عوام سب اکٹھے۔ ان حالات میں اگر ہندوستان یہ کرنا چاہتا ہے، بلوچستان میں اور فارسی زبان میں عبدالخالق ہزارہ یہ خرمستی کی باتیں، یہ ابھی نہیں چلے گا۔ اس طرح ملک ہم نہیں ہیں، اتنے لاوارث بھی ہم نہیں ہیں، امریکہ کے بغیر بھی ہم اپنے پاؤں پر ٹھہر گئے، نیوکلر دھماکوں کے بعد انہوں نے ہماری ایڈ بند کی ہوئی، آج بھی ہماری ایڈ بند ہے، اس کے زور پر ٹھہر گئے۔ کچھ خیر خواہ دوست ہیں، ہم فورن پالیسی کے تحت کم بیک مار رہے ہیں، چین کے ساتھ تعلقات آپ کے سامنے ہیں، طالبان کے ساتھ ڈائلاگ آپ کے سامنے ہے، آپ سعودیہ واپس آ رہا ہے آپ کی طرف، امارات کئی سالوں سے کوئی حکمران نہیں گیا تھا وہ واپس آ رہے ہیں، یہ حالات بہت اچھے ہیں۔ ایران ہمارا ہمسایا ہے، امریکہ پوری کوشش کرے گا کہ ایران اور پاکستان میں کھنچا ہو، وہ انشاءاللہ نہیں ہوں گے، عبدالخالق ہزارہ یہ آپ کے اوپر فرض بنتا ہے، ہمارے اوپر ایران کے ساتھ کبھی کھنچاؤ نہ ہے، ہمارا ہمسایہ ملک ہے، وہ ہمیں خیال کرنا ہے، یہ پالیسیز بنانی ہے، اسی ایوان نے پیش کرنی ہے ساری۔ یہ سرسری ایک جائزہ آپ کے سامنے رکھا تھا، بہت سی چیزیں میں خود ذکر نہیں کرتا۔ تو ہم بلوچستان کے لوگ، پاکستان کے لوگ ہیں ہم، ہم اپنے حکمران جو اس وقت ہیں ہم سب اکٹھے ہیں، افواج پاکستان کی بیک پر ہیں اور عوام بھی ہماری بیک پر ہیں، ایسے حالات میں ملک ناکام کبھی نہیں ہوتے، پاکستان زندہ باد۔ شکریہ جمالی صاحب، آپ نے بہت صلی اللہ رسول کریم۔ اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب اسپیکر صاحب، جہاں تک اس قرارداد کا تعلق ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا عالم اس وقت امن کی طرف سفر کر رہے ہیں، جو ہر انسان کی خواہش بھی اور ضرورت بھی ہے، لیکن ہمارا یہ ہمسایہ ملک جس کی ذہن پہ ہمیشہ جنگی جنون سوار ہے، مختلف بہانے بنا کر جس نے اپنے ملک کو ترقی نہیں دی، اس وقت بھی میرے خیال میں دنیا میں سب سے زیادہ غربت کے نیچے زندگی گزارنے والے بھارت ہی میں ہیں، ان کو خیال کرنا چاہیے کہ اپنے ملک کے ان باشندوں کو جو تڑے پہ پیدا ہوتے ہیں اور جوان ہوتے ہیں اور بوڑھے بن جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ جہاں تک جنگ کی ان کو جنون ہے، جنگ اتنا آسان نہیں کہ وہ ہمیں الوا سمجھ کے کہا جائے، خیال کرنا چاہیے۔ اور اس جنگ سے صرف برے صغیر پاک و ان کا خطہ نہیں، پورے دنیا متاثر ہوگی۔ تو اس حوالے سے اگر وہ انتخابات جتنا چاہتے ہیں تو برائے کرم کردار کی بنیاد پہ اپنے اس غریب انسانوں کو روزگار دیں،
ان کی زندگی کو ایکسٹینڈ کرے، اس سے ان کو اقدار مل جائے گی. لیکن یہ اچات کنڈے ان کا ہمیشہ سے طریقہ رہا ہے کہ وہ جب بھی ایک جنون سا بندہ ہے مودی، پہلی بار بھی اس نے جو انتخابات میں کڑے ہوئے تھے اس طرح کے مختلف عربے استعمال کیے اور نسلی فسادات پیدا کر کے مسلمانوں کی جائیدادوں کو آگ لگا کے ان کو شہید کر کے تب ہی ان کو یہ اکثریت ملی ہے. اور جہاں تک اس نے 5 سال گزارے ہیں اقتدار میں، تب بھی اس نے اپنے ان غربا کو اور اپنے بھارت کو اس نے ترقی نہیں دی ہے، سوائے کہ وہ صرف اس طرح کے عربے استعمال کرتے ہیں. اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت الحمدللہ صرف پاکستان کی مسلح افواج نہیں بلکہ پاکستان کے 22 کروڑ مسلمان اپنے فوج کے ساتھ ہیں اور اپنے خون کے آخری قطرے تک اپنے اس وطن عزیز کا دفاع کریں گے. لہذا ہم بھرپور انداز میں اس کردار کی حمایت کرتے ہیں اور دشمن کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں، اگرچہ ہمارے سیاسی لاکھ اختلافات کیوں نہ ہو لیکن وطن عزیز کی حفاظت کے لیے ہم سب ایک ہیں، ایک رہیں گے. اللہ ہماری نصرت اور مدد فرمائیں گے انشاءاللہ. شکریہ صدیقی صاحب. ہم بھارت کے جارانہ اقدامات کی پرزور مذمت کرتے ہیں، بلکہ اس کو بتانا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی حرکتوں سے باز رہے. ہماری بہادر فوج تمام جارحیت کا وہ جواب دے گی جس کا بھارت کو اندازہ نہیں ہوگا. جناب اسپیکر، میں بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی اقلیتی برادری اپنی بہادر فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہوگی اور اپنی عوام فوج پاکستان پر فخر کرتی ہے. پاکستانی فوج دنیا بھر کی بہترین فوج ہے جس کو پورے پاکستان کی عوام کی حمایت حاصل ہے. بھارت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کیونکہ اپنی غریب عوام کو مروانا چاہتا ہے. ہم ہر موڑ پر ہر جگہ پر اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہوں گے. انشاءاللہ بھارت کو منہ کی کھانی پڑے گی. ہم اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. تھینک یو سر. شکریہ شام لال. عبدالخالق ہزارہ صاحب. اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر، 26 فروری کا واقعہ یقینی طور پر قابل ست مذمت ہے، اس لیے کہ اس کی ٹائمنگ کو مد نظر رکھا جائے. اس کی ٹائمنگ کو اگر دیکھا جائے تو یقینی طور پر ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ہندوستان کو اللہ تعالیٰ نے یا ہندوستانی عوام نے ایک ایسے ناقوت اندیش، ایک ایسا ریکلس لیڈر مہیا کیا ہے جو صرف اپنی الیکشن میں شکست سے دوچار جو ہو رہے ہیں اس سے بچنے کے لیے قوموں کے بیچ میں دو ممالک کو آپس میں ان کے لوگوں کو ٹکراؤ میں لائے یا کنفرنٹیشن میں لائے. تو یقینی طور پر ایسے لیڈر صاحبان جس کسی ملک کو ملے اس ملک کی تباہی یقینی طور پر 100% آپ شور کر لیں کہ وہ خود جو ہے اپنے پاؤں پر کلاڑی مار رہے ہیں اور خود جو ہے اپنی تباہی کا بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا اس سے پہلے بھی ایک آزاد خود مختار ملک پر آپ رات کی تاریکی میں جس طرح سے حملہ آور ہوتے ہیں اور بہانہ بھی پلوامہ انسیڈنٹ کو آپ ٹھہراتے ہیں، یقینی طور پر آپ کے اندر بہت ساری خامیاں موجود ہیں اور آپ کے اندر بہت ساری خامیاں بھی موجود ہیں. آج کا دنیا جو ہے خصوصاً ریجنل بیسس پہ یا انٹرنیشنل بنیادوں پر اگر دیکھا جائے، دنیا ایک اقتصادی ترقی کی طرف جا رہے ہیں، دنیا جو ہے اپنی ڈفرینسز ختم کرنے کی طرف جا رہے ہیں، دنیا اپنی جو بارڈر کے کانفلکٹس ہیں اس کو ختم کرنے کی طرف جا رہے ہیں تاکہ اقتصادی طور پر وہ ساری دنیا میں جس طرح چائنا کا ون روڈ ون بیلٹ ہے، اکنامک جو میری ٹائم سلک روڈ ہے، اس حوالے سے سارے بہت سارے خطے کے ممالک کو اکٹھے ملا کے جو ہے وہ آگے اقتصادی طور پر چلانا چاہتے ہیں اور اپنے عوام کو ایک خوشحال زندگی مہیا کرنا چاہتے ہیں. لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے کہ انڈیا کی جو ہٹ درمی ہے، جس طرح سے ان کی پالیسی رہی ہے، یقیناً وہ ان کی اپنی تباہی کا باعث بنے گا. اور ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ انڈین عوام سے، کہ انڈین عوام اگر اپنے آپ کو باشعور سمجھتے ہیں،
اگر انڈین عوام جو ہے سیکولر کی پاسداری چاہتے ہیں تو وہ کم از کم اپنے ان لیڈران سے جان چھڑا لے، کیونکہ یہ لیڈران، یہ مودی جیسے سرکار، یہ یقینی طور پر اس خطے کو تباہ و برباد کرنے کے در پہ ہے، اور یہ سمجھ رہے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو ہے مطلب میں ہم سرپرائز دیں گے 26 کو جس طرح کا واقعہ ہوا، 27 کو یعنی کل شام کو رات کو پھر انہوں نے، یعنی پاکستان ہماری ملک کی آپ اس سے اندازہ لگا لے کہ انہوں نے کوئی ایکشن اس پہ نہیں لیا، انہوں نے مذمت کی اس واقعے کی کہ ایک سورین اسٹیٹ کے اندر جس نامردی سے در اندازی کی گئی ہے یہ قابل مذمت ہے، عالمی برادری اس کا نوٹس لے، لیکن آج آپ ستم بالائے ستم آج ایک مرتبہ پھر انہوں نے جو ہے مطلب ہمارے بارڈر پہ ہمارے بارڈر کے اندرونی حصے میں لا آ کے جس طرح سے انہوں نے جو ہے بمبارمنٹ کی، اور اس کا جواب جس طرح سے ہمارے پاک آرمی نے دیا، ہمارے جوانوں نے دیا، آج آپ ان کا تماشا ساری دنیا کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ ان کے پائلٹس، ان کے جیٹ جہازوں کا کیا حال ہوا، اور ان کو پتہ چل گیا ہے کہ میں 1965 نہیں ہے، نہ یہ 1971 ہے، نہ 1948 ہے، ان کو ابھی معلوم ہو چکا ہے، اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عالمی برادری، عالمی قوتیں، جہاں ہم ایک طرف سے دہشت گردی کے، جس طرح جمالی صاحب نے کہا کہ ہم دہشت گردی کے سامنے سب سے زیادہ دنیا میں ہم نے قربانی دی ہے، ہماری فوج نے دی ہے، ہماری عوام نے دی ہے، ہم سب نے دیے ہے، لیکن کم از کم دنیا کو بھی یہ باور کرانا چاہیے کہ اس ملک نے جس طریقے سے دہشت گردوں کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کر ان کے خلاف لڑ رہی ہے، تو کم از کم آج عالمی برادری کو اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ یہ ملک جو ہے اس خطے کو یقینی طور پر انسرٹینٹی کی طرف لے جایا جا رہا ہے، یہ ملک انڈیا جو ہے اس خطے کو کوشش کی جا رہی ہے کہ اس خطے میں امن نہ ہو، اس خطے میں ترقی نہ ہو، اس خطے میں ان کے ہمسائے ممالک آپس میں ٹکراؤ میں رہے، اور یہاں کے اقوام ہمیشہ کے لیے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک تاریخی دشمنیاں ان کے بیچ میں پیدا ہو جائے، اس لیے میرا مطالبہ ہے، میں اس قرارداد کی حمایت کرتا ہوں اور انڈیا کی بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور عالمی قوتوں سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ آپ کائنڈلی انڈیا کی اس ہر درمی، اس جارحیت اور اس در اندازی کی مکمل نوٹس لے لیں، ان کے خلاف کارروائی کی جائے. تھینک یو ویری مچ. جی شکریہ عبدالخالق ہزارہ صاحب. واقعہ کو بنیاد بنا کے انڈیا کی جارحیت پسند حکومت، بی جے پی کی اس وقت وہاں پہ حکومت ہے، اور وہ شروع دن سے ہی کانگریس کے بعد جب وہ قوت بن کے انڈیا میں سامنے آئی ہے سیاسی طور پہ، تو انڈیا والوں کے لیے ہی وہ بہت خطرناک ثابت ہوا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ صرف الیکشن جیتنے کے لیے مودی سرکار نے الیکشن جیتنے کے لیے جو ڈرامہ رچایا، اللہ نہ کرے کہ یہ اس کے اثرات اس برِ صغیر میں رہنے والے تمام اقوام کو ادا کرنے ہوں. جناب اسپیکر، دنیا میں اگر 7 ارب انسان بستے ہیں تو اس میں سے تقریباً 2.25 ارب انسان اسی برِ صغیر میں رہتے ہیں. تو جناب والا، 2 ارب 2.25 ارب انسانوں کا ہمیں دونوں کو، پاکستان کو بھی اور انڈیا کو بھی سوچنا چاہیے. بلکہ میں انڈین عوام کو اس ریفرن سے آپ کے فلور سے دعوت دیتا ہوں، جس طرح کہ عبدالخالق ہزارہ صاحب فرما رہے تھے کہ وہ اس قسم کے حکمران جو ان کے اپنے لیے خطرات کے باعث ہیں، جو نہ صرف انڈین ٹیریٹری کے لیے بلکہ وہاں پہ بسنے والے عوام کے لیے خطرات ثابت ہوتے جا رہے ہیں، ان کو ہٹا کے کوئی باشعور انسان، کوئی ایسا عقل مند آدمی، کوئی ایسا انسان کو وہاں پہ حکومت سونپی جائے جو اس 2.25 ارب انسانوں کا خیال رکھے. جناب والا، مودی صاحب کو ہمیشہ گجرات کے قصائی کے طور پہ جانا جاتا ہے. گجرات کے قصائی کے طور پہ اس لیے جانا جاتا ہے کہ وہاں پہ جب یہ وزیر اعلیٰ تھے گجرات میں، تو 2000 مسلمانوں کو اس نے اس کا قتل عام کیا. تو اب گجرات کے قصائی کو
یہ حق نہیں دینا چاہیے ہم انسانوں کو کہ وہ انڈیا اور پاکستان اور اس ریجن میں رہنے والے دوسرے انسانوں کے ساتھ وہی حشر کرے جو اس نے گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ کیا۔ جناب والا، میں جناب کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا۔ میں پاکستان نیشنل پارٹی کی جانب سے اس فلور پہ یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ اگر انڈیا نے جنگ مسلط کی تو اس صورت میں پاکستان نیشنل پارٹی اپنی جانب سے 5000 رضاکاروں کا اعلان کرتی ہے کہ وہ فوج کے شانہ بشانہ لڑے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ 100 گاڑیوں کا، اور یہ لفاظی نہیں ہے، اس 5000 میں میرے دو اپنے بیٹے بھی شامل ہوں گے انشاءاللہ۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جی شکریہ شاہ صاحب۔ آج کا جو قرارداد آئی ہے اس میں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو افغانستان کے اندر بھارت نے ایمبیسیاں کھولی ہوئی تھی اور بلوچستان میں مداخلت کی، اور جتنے لوگ بلوچستان اور پاکستان کے اندر شہید ہوئے وہ بھی اس مودی سرکار کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ اس میں گلگوشن یا پکڑا گیا جس نے بلوچستان کے اندر ہزاروں جانیں گئیں، اور اس کے بعد آج جب اس کو لگ رہا ہے کہ الیکشن وہ ہارنے لگا ہے تو وہ جو ہے ہم پاکستان کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کو غلط فہمی ہے کہ پاکستان ایک مسلمان ملک ہے اور اس کو اس کا بدلہ لینا آتا ہے۔ اور انشاءاللہ ہم پوری قوم، ہم اپوزیشن، گورنمنٹ، ہم سارے ایک پلیٹ فارم پہ ہیں، شانہ بشانہ اپنے قوم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ مودی سرکار یا انڈیا کی غلط فہمی ہے کہ پاکستان کو کچھ بھی کر سکے، تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا اور ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ بہت شکریہ۔ جی شکریہ مبین خان۔ اصغر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ سب سے پہلے جو یہ قرارداد پیش کی گئی ہے یہ انتہائی اہمیت کے حامل ہے۔ سب سے پہلے میں جو بھارت نے رات کے اندھیرے میں جاسوسی ان کے تیاروں نے پاکستانی حدود کی خلاف ورزی کی اور ان کو مار گرانے پہ اور 2 پائلٹ سے گرفتار کرنے پہ میں پاک فضائیہ اور پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جناب اسپیکر، جب بھی انڈیا میں انتخابات سر پہ ہوتے ہیں یا آتے ہیں تو کوئی نہ کوئی واقعہ سامنے آ جاتا ہے جس کا ملبہ پاکستان کے اوپر یہ گراتے ہیں۔ جناب اسپیکر، اگر انڈین سرکار کو 5 سال دینے کے بعد اگر وہ عوام کی خدمت نہیں کر سکتی اور وہ یہ ہتھ کنڈے استعمال کر کے اس طرح کی حرکتیں کر کے وہ عوام کی رائے لینا چاہتی ہے تو یہ آج کل بڑا مشکل ہے۔ میں اس ہاؤس کے توسط سے ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ پہلے اپنی معیشت بہتر کریں۔ آپ کے بچے ادھر ہی فٹ پاتھ پہ پیدا ہوتے ہیں، وہاں پلتے ہیں، وہاں بڑھتے ہیں، بجائے یہ کہ آپ جنگ کریں ہمارے ساتھ آپ ان کی خدمت کریں اپنے عوام کی۔ اور یہ ذہن سے نکال دیں کہ آپ جب آئے ہو ہندوستان کا یا افغانستان میں سفارت خانے ہیں، ان کا پاکستان کے اندر مداخلت تھی، ہو رہی ہے، جس میں ان کو منہ کی کھانی پڑی، ان سے انہیں کچھ نہیں ملا۔ آج کل یہ ایک نیا ڈرامہ نے شروع کر دیا ہے لائن آف کنٹرول پہ، یہ رات کی تاریکی میں چوروں کی طرح حملہ کرنا، فضائی حملہ کرنا، زمینی حملہ کرنا، یہ انہوں نے شروع کر دیا ہے جس میں ان کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ میں آپ کے توسط سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں مودی سرکار کو کہ ہوش کے ناخن لے، جنگ کے لیے ہم تیار ہیں، جنگ کے لیے سیاسی جماعتیں بھی تیار ہے، پاکستان کی عوام بھی تیار ہے، ہمارے بچے، ہمارے مال، ہمارے جان پاکستان پہ قربان۔ اگر یہ ملک ہوگا تو ہم ہوں گے۔ اس پیج پہ سوسائٹی والے، سوشل سوسائٹی والے، میڈیا والے، سیاستدان تمام ایک پیج پہ ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں اگر لڑائی کا شوق ہے تو آئیں، بسم اللہ، ہم لوگ تیار ہیں۔ مسلمان کبھی بھی موت سے نہیں ڈرتا، اور جہاد تو فرض ہے، ہم تو تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ چوروں کی طرح تمہارا رات کو حملہ کرنا،
چوروں کی طرح تمہارا ادھر آنا، فضائی حدود میں داخل ہونا، یہ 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 کیا دکھائی؟ اس لیے دکھا کہ آپ کس طریقے کا ملک ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے ہندوستان کو، کشمیر میں کیا حالات ہیں آپ کے؟ کشمیر کے عوام وہ لوگ تھے جو امن پسند تھے، آج کشمیری لوگ جہاد کرنے پہ فخر کرتے ہیں، اپنی جانیں قربانی پہ فخر کرتے ہیں، کشمیر میں یہ ناکام ہو چکے ہیں، کشمیر میں ان کو منہ کھانی پڑ گئی ہے، اور ابھی یہ پاکستان کے ساتھ جنگ نہ چاہتے، آئے ہم تیار ہیں، ہم بالکل اس جنگ کے لیے ہم لوگ تیار ہیں، پہلے ہمارے حمام ہوگی، پھر ہم لوگ ہوں گے، ہم ہوں گے، ہماری عوام ہوگی، اس کے بعد ہماری افواجیں ہوں گی۔ تو میرا یہ آپ کے توسط سے، ہاؤس کے توسط سے مودی سرکار کو یہ پیغام ہے کہ ہوش کے ناخن لے، اور اگر آپ نے جنگ لڑنی ہے تو آئیں بسم اللہ، ہم نے ویسے بھی سن 71 سن 65 کا جو ہم بے وہ بھی ادھار چکانا ہے آپ کو، آپ آئیں بسم اللہ۔ تو یہ جو قرارداد پیش کی گئی ہے اس کی میں بھرپور اپنی طرف سے، اپنی پارٹی کی طرف سے، اپنی قوم کی طرف سے، اپنے قبائل کی طرف سے بھرپور حمایت کرتا ہوں۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جی شکریہ اصغر خان۔ اجی نور محمد دمڑ، بلوچستان عوامی پارٹی۔ میں اور اپنی پارٹی کی طرف سے ہم اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ انڈیا کی جو ہٹ درمی ہے، 24 تاریخ کو جو واقعہ ہوا بارڈر پہ، ان کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور افواج پاکستان کی جوابی کارروائی پہ افواج پاکستان کو سرخ سلام پیش کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، آج پھر ہماری افواج پاکستان کی طرف سے جو ہماری انڈیا کے ہمارے دشمن انڈین فضائیہ کے جو بمبار ہمارے حدود میں آئے تھے، ان کو گرانے پر پاک فوج کو میں داد دیتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں۔ جناب اسپیکر، انڈیا سے تو ہماری دشمنی پرانی چلی آ رہی ہے، کوئی آج کی نئی بات نہیں، 70 سال سے ہماری اور انڈیا کی جنگ چلی آ رہی ہے۔ کشمیر پہ انڈیا نے جو ظلم اور بربریت کی، کشمیر میں ہمارے نیتے مسلمانوں پر، بے گناہ مسلمانوں پر آئے روز انڈیا کی ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، ہم ان کی بھی آج اس ایوان کی توسط سے جو 70 سال سے کشمیر پہ ان کی ظلم اور بربریت ہو رہی ہے، ہم ان کی آج بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ جناب اسپیکر، انڈیا کشمیر کے معاملے میں وہ ہر سطح پر ناکام ہوا، سفارتی سطح پر وہ ناکام ہوا، اخلاقی سطح پر وہ دنیا میں تنہا ہو گیا، وہ اس لیے ہٹ درمی پر اتر آئے۔ پھر ایک خاص موقع جو انڈیا میں الیکشن ہو رہا ہے، مودی سرکار اپنے الیکشن جتوانے کے لیے اپنے عوام کی خون کا، اپنے عوام کی سروں کا قربانی دے رہے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں انڈیا کی عوام سے، میری درخواست ہے کہ اس درندے کو جو وزیر اعلیٰ تھا، اس نے 2000 مسلمانوں کو قتل کیا، اور آج پھر اپنی حکومت اور اپنی پارٹی کو اقتدار میں لانے کے لیے، کردار تو ان کے ساتھ نہیں ہے، اپنی پارٹی کو اقتدار میں لانے کے لیے وہ اپنے خطے میں، اپنے ملک میں جنگ مسلط کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ان کی بیوقوفی ہے، اور اپنے انڈین عوام کے ساتھ ایک بے انصافی اور ظلم کر رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، میں اپنی افواج پاکستان کو ان کی صلاحیتوں پر
ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اور ساتھ ساتھ ان کی صبر اور حوصلے پر میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے ہر محاذ پہ انڈیا کے ساتھ مقابلہ کیا، ہر محاذ پہ انڈیا کو شکست دی، سفارتی سطح پر ہر جگہ جا کے دلیل کے ساتھ اپنے موقف پیش کیا۔ جناب اسپیکر، کشمیر کے ساتھ انتہائی ظلم ہو رہا ہے، 70 سال سے کشمیر پہ جو جنگ مسلط کی گئی ہے، کشمیر کے عوام کے ساتھ اور کشمیری مسلمان بھائیوں کے ساتھ۔ کشمیری عوام چاہتے ہیں 95% مسلمان، 95% کشمیری عوام پاکستان کے ساتھ ہی رہنا چاہتے ہیں، تو اس کے باوجود بھی جتنے ظلم ان پر ہو رہے ہیں، ہمارے افواج نے جنگ اور جھگڑے سے کام نہیں لیا، ہمارے افواج نے دلیل کے ساتھ اپنا جنگ جیتا ہے۔ آج جو مودی سرکار اس اٹدرمی پہ جو اتر آیا ہے، یہ ان کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جناب اسپیکر، میں اپنی افواج پاکستان کو یہ بات ہم واضح طور پر کہتے ہیں، ہماری صرف 10 لاکھ فوج نہیں، ہماری ملک کے جتنی بھی عوام ہے وہ سارے فوجی ہیں۔ اپنے ملک کی دفاع کے لیے ہم مسلمان ہیں، انشاءاللہ ہم کبھی شکست نہیں کھائیں گے۔ مودی سرکار اپنی فوج پہ ان کو غرور ہے اور اپنے آبادی پہ ان کو غرور ہے۔ میں تو کہتا ہوں مسلمان بھائیوں کے لیے یہ دن ایک غنیمت ہے، ہمارے اوپر جہاد فرض ہے۔ اپنے ملک پہ جب جنگ مسلط ہو جائے تو میرے خیال میں کوئی بھی ایسے مسلمان، کوئی پاکستانی ایسی نہیں ہوگا جو اپنے آپ کو قربان نہ کرے، یا اپنے جان کو قربان نہ کرے، اپنی مال کو قربان نہ کرے، یا اپنی قوم اور اولاد کو قربان نہ کرے۔ کیونکہ یہ جنگ ہماری مستی نہیں، ہم یہ شوق سے نہیں کر رہے ہیں، یہ جنگ ہماری مجبوری ہے۔ یہ انڈیا، مودی سرکار، بلکہ مودی سرکار نہیں، انڈین ادارے، انڈین اسٹیٹ، یہ ہمیں مجبور کر رہے ہیں۔ خامہ انڈیا نے ہمارے ملک کے اندر جتنی مداخلت کی، ہمارے ساتھ واضح ثبوت ہے کل بھوشن یادو کی صورت میں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے آج تک کس طرح کارروائی نہیں کی۔ عالمی عدالتوں میں ہم گئے، ہر عدالت میں ہم جا کے ہم نے انڈیا کو دلیل کے ساتھ ان کو شکست دی ہے، لیکن یہ ہماری ناکامی نہیں، یہ ہماری کامیابی ہے۔ دنیا کو ہم نے بتا دیا، دنیا کو معلوم ہو گیا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، پاکستانی ادارے ہر قسم کی صلاحیت کے باوجود بھی آج تک کوئی اس طرح کی اٹدرمی نہیں کی، انڈین سرکار کی اٹدرمی ابھی ساری دنیا کو واضح ہو گیا۔ لیکن آج اس اجلاس کی توسط سے ہماری انڈین سرکار کو یہ پیغام ہے کہ یہ جنگ آپ جیت نہیں سکیں گے، یہ جنگ ہم جیتیں گے، کیونکہ ہمارے ساتھ 120 کروڑ عوام ہماری فوج کی شانہ بشانہ ہماری فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہماری حقیقی خدا ہمارے ساتھ ہے، آپ کی بھگوان آپ کے کام نہیں آئے گا۔ تو یہ ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم سارے اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، جب بھی ان کو فوج کو ہماری ضرورت پڑی تو انشاءاللہ ہماری پورا پاکستانی سوسائٹی، چاہے اس میں جو بھی ہو، ہم سارے پاکستان کی خاطر اور پاکستان کے اداروں کے ساتھ ہے اور افواج پاکستان کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں، اگر ہمیں آزمائش میں ڈالا گیا تو ہم انشاءاللہ ہر پاکستانی اپنے سروں پہ کفن باندھ کے نکلیں گے اور اپنے پاؤچ اور اپنے اداروں کے ساتھ شانہ بشانہ لڑیں گے۔
تو آج ہوں اور ساتھ ساتھ یہ کہ پاکستان زندہ باد، انڈیا مرد آباد. تھینک یو. شکریہ دمر صاحب. بہت بہت شکریہ جناب اسپیکر. سب سے پہلے میں اپنی جانب سے، بلوچستان کی اقلیتی برادری کی جانب سے، بلوچستان کے 1,20,00,000 عوام کی جانب سے اور اسپیشلی بلوچستان عوامی پارٹی کی جانب سے اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتا ہوں. اور یہ مجھے خوشی ہے کہ یہ قرارداد ثابت کرے گی انڈیا پر کہ بلوچستان کی عوام اپنی پاک فوج کے ساتھ ہے، ان کے شانہ بشانہ ہے. بلوچستان کی عوام سب سے پہلے فرنٹ لائن پر ہوگی. جناب اسپیکر، میں اپنی بہادر فوج کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ جس طرح سے ہماری پاک فوج نے صبر و تحمل سے کام لیا ہے، انہوں نے ری ایکٹ کیا ہے، ایکٹ نہیں کیا، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہماری پاک فوج پرامن ہے، وہ جنگ نہیں چاہتی. مگر مودی سرکار، الیکشن جیتنے کے لیے مودی سرکار کو جنگ کا بہانہ چاہیے، وہ ہم پر جنگ مسلط کرنا چاہ رہا ہے. جناب اسپیکر، میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی دھرتی ہماری ماں ہے. اگر کسی نے ہماری ماں کی طرف ٹیڑی نگاہ سے دیکھا تو ہم اس کی نگاہیں پھوڑ دیں گے. جناب اسپیکر، جنگ میں کسی کی جیت نہیں ہوتی، یہ انسانیت کی ہار ہوتی ہے. یہ مودی کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنی خواہش کے لیے، الیکشن جیتنے کے لیے انسانیت کو مار رہا ہے. جناب اسپیکر، ہمیشہ ہماری پاک فوج نے جب بھی کہا ہم سے زیادہ دہشت گردی کا اور کون شکار ہے، ہم نے 70,000 جانیں قربانی کی اس دہشت گردی کو، دنیا کو دہشت گردی سے بچانے کے لیے ہماری پاک فوج نے، ہماری عوام نے قربانیاں دی. یہ تاریخ گواہ ہے کہ اتنی کبھی کسی نے قربانیاں نہیں دی جتنی پاکستان کے عوام نے دی، پاکستان کی فوج نے دی. جناب اسپیکر، یہ مت سمجھے، میں انڈیا کے حکمرانوں کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ 6,50,000 پاک فوج نہیں ہے، 22 کروڑ عوام فوج ہے. 22 کروڑ عوام ان کے ساتھ لڑے گی اگر انہوں نے جارحیت کی اور ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. جناب اسپیکر، اب پاکستان کی دھرتی پرامن دھرتی ہے، پاکستان کی دھرتی صوفیہ گرام کی دھرتی ہے، پاکستان کی دھرتی شاہ عبد اللطیف بٹائی کی دھرتی ہے، پاکستان کی دھرتی حضرت داتا گنج بخش جوہری کی دھرتی ہے، پاکستان کی دھرتی سچل سرمست کی دھرتی ہے، پاکستان کی دھرتی بابا بلے شاہ کی دھرتی ہے، اور پاکستان کی دھرتی ہمارا دندن بابا گرو نانک صاحب کی دھرتی ہے. میرا ایمان ہے اس پر کوئی آنچ نہیں آ سکتی. جناب اسپیکر، بھارت کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، کیونکہ پتہ ہے پاکستان بھی ایک ایٹمی ملک ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ہیروشیما اور ناگاساکی کا انجام ہمارے سامنے ہے. ہم پرامن قوم ہیں، ہم اس چیز کو سمجھتے ہیں. ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان نے بار بار انہیں کہا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، مگر وہ ہم پر جنگ مسلط کرنا چاہ رہے ہیں. اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر جنگ مسلط کی گئی تو پاکستان کی 80,00,000 اقلیت آبادی فرنٹ لائن پر ہوگی. جناب اسپیکر، میں آخر میں اور بالکل پورے پاکستان کے عوام کی جانب سے بھرپور مذمت کرتا ہوں، اگر انڈیا نے جارحیت کی تو اس کو منہ کی کھانی پڑے گی. بہت بہت شکریہ. شکریہ مسٹر دنیش. بھارتی دوراندازی کی شدید مذمت کرتے ہیں، مادر وطن کی حفاظت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے، بھارتی جنگی جنون کا منہ توڑ جواب دیں گے. دینے کے لیے پوری پاکستان، پاکستانی قوم اور اپاج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. وفاقی حکومت سے مطالبہ ہے کہ خطے میں امن کی بحالی اور بھارتی جارحیت کے خلاف عالمی سطح پر آواز بلند کرے. تمام اسلامی ممالک کو بھی موجودہ صورتحال سے آگاہ کرے. نئی تہران شمن کیسر سلطانی کی گنبد پر تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر، ہم اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتیں اس قرارداد کی حمایت کرتی ہیں اور بھارت کے جنگی جنون کو گزشتہ کئی سالوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ در اندازی جو ہوتی ہے بارڈرز پر. ہماری افواج نے
بہت برداشت کیا، ابھی بھی صبر تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے، لیکن صبر کا ایک وقت ہوتا ہے۔ بھارت کے عوام اور پاکستان کے عوام آپس میں اچھے تعلقات چاہتے ہیں، وہ لڑائی نہیں کرنا چاہتے، ایک دوسرے سے تعلقات اچھے رکھنا چاہتے ہیں، اور خصوصی طور پر عوام چاہتی ہے ان کے مسائل حل ہوں، نہ کہ جنگ کسی مسئلے کا حل ہے۔ جنگوں نے کسی کو کچھ نہیں دیا، جو پاکستانی قیادت اس وقت سوچ رکھتی ہے اور بھارت کی قیادت کو بھی سوچنا چاہیے کہ الیکشن کچھ وقت کے لیے ہوتے ہیں، اقتدار کچھ وقت کے لیے ہوتا ہے، اس کی لوگوں کی لاشوں کے اوپر سیاست نہیں کی جاتی، اقتدار حاصل کرنے کے لیے ملکوں کو جنگوں میں دھکیلا نہیں جاتا۔ ہمارے ہمسائے ملک میں گزشتہ کئی سالوں سے جنگ ہے، لیکن جنگوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تمام لوگ، مسیح قوم نے ہمیشہ پاکستان کے تمام جتنی بھی جنگیں ہوئیں ان میں ایک اہم کردار ادا کیا، اور تمام اقلیتیں فرنٹ لائن پر پاکستانی افواج کے ساتھ پوری قوم ایک ساتھ ہے۔ شکریہ جناب۔ جی شکریہ ٹائٹس۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج یہ قرارداد مذمت اس ہاؤس میں پیش ہے۔ یہ صرف اس اسمبلی کے ممبران کی رائے نہیں ہوگی، یہ رائے بلوچستان کے 1,23,00,000 عوام کی ہوگی، کیونکہ یہ انتہائی معتبر ہاؤس بلوچستان کے تمام باشندوں کی نمائندگی کرتا ہے۔ میں لیڈر آف ہاؤس کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے حالات کی نزاکت کے پیش نظر اس اجلاس کو کال کرنے کے لیے اقدام کیا، اور اپنے تمام ساتھیوں کا بھی مشکور ہوں جنہوں نے اس اہم ایشو پہ پازیٹیو سینس میں حب الوطنی کا ثبوت دیتے ہوئے اس جارحیت کی بھرپور مذمت کی ہے۔ جناب اسپیکر، بلوچستان اسمبلی کا یہ ہاؤس یا ہمارے دیگر پارلیمانی ادارے ذمہ دار بھی ہوتے ہیں، اور وہاں پہ ڈسکشن بھی بامعنی ہونی چاہیے۔ یہاں کہا جاتا ہے کہ الیکشن لڑنے کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ڈیپلی دیکھا جائے تو دشمن دشمن ہوتا ہے، آج کا دشمن نہیں ہے، 70 سال کا دشمن ہے، اور جب بھی اسے موقع ملتا ہے وہ اپنی واردات کرتا ہے۔ پاکستان کے عوام کو تنگ کرنے کے لیے اس نے کوئی دقیقہ نہیں چھوڑا ہے۔ اس لیے میں یہ کہوں گا کہ اس دشمن سے معاملات کے سلسلے میں اس ہاؤس سے بھی انتہائی پازیٹیو تجاویز جانی چاہیے۔ بلوچستان کا ایک پورا صوبہ ہے جو بیک آواز یہ کہتا ہے کہ انڈیا کی دراندازی ظلم ہے، بین الاقوامی اصولوں کی خلاف ورزی ہے، یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کی خلاف ورزی ہے، اور ہمارے ساتھ پے در پے، آج کی بات نہیں ہے، پے در پے
پاکستان میں دراندازی کرتا رہا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں آج اس قرارداد کے حوالے سے، سب سے پہلے او آئی سی جس کے ہم ممبر ہیں، جس کے بہت ساری مسلم کنٹریز ممبر ہیں، اس کے علاوہ بھی ممالک ممبر ہیں، ان کے ذمے جناب اسپیکر، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ منصوبہ بندی 70 سال کی ہے، اس لیے اس ہاؤس کا ہمارے فیڈریشن کے تھرو، ہماری اپنی آواز کے تھرو اس ظلم کی نشاندہی ہونی چاہیے، اور ایک بین الاقوامی فورم پہ یہ بات لائی جائے کہ اس قسم کی بدماشی یا اس قسم کا ظلم کیوں ہو رہا ہے۔ اسی طرح جناب اسپیکر، یونائٹڈ نیشن 45 سے آج تک نہ تو کشمیر کے بارے میں کوئی بات کر سکا ہے، نہ ان کی آہیں اور سسکیاں سنی گئی ہیں، نہ ان کی لاشوں پہ توجہ دی گئی ہے، نہ ان عظیم ماؤں کی عصمتوں کا خیال رکھا گیا ہے، جبکہ یونائٹڈ نیشن کا اپنا ریزولوشن ہے کہ کشمیری کو اپنی رائے کا حق ہے، کشمیری آزادی کے ساتھ جہاں جائیں۔ اگر یہ کوئی دوسرا ملک ہوتا جناب اسپیکر، تو وہ ڈپلومیسی کے ذریعے بین الاقوامی دنیا میں اپنی آواز پہنچانے کے لیے اپنے وفود ہر وقت مختلف ممالک بھیجتا، اور انڈیا کے ایک ایک قدم کی، ایک ایک عمل کی ساری دنیا میں، اب ساری دنیا کے سامنے ہوتا، اور ایک ایک کشمیری کا خون جو ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہوتا۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ دو تین چیزیں تو ایسی ہیں کہ اس میں کوئی دوسری بات ہے ہی نہیں، کہ پاکستان کے تمام عوام وطن عزیز کی دفاع کے لیے اپنی فوج کے ساتھ ہیں، شانہ بشانہ ہے، دوسری بات اس میں کوئی نہیں ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا جنگ نہیں لڑنا چاہتا، اس حقیقت کو بھی آپ سامنے رکھیں۔ انڈیا اپنی موت کو خود دعوت نہیں دینا چاہتا۔ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے، انڈیا کو اس بات کا بخوبی علم ہے کہ اگر پاکستان قدم اٹھائے تو انڈیا صفائیستی سے مٹ سکتا ہے، لیکن یہ جو کچھ بھی کر رہا ہے ہماری مجبوریوں سے فائدہ اٹھا کر بلیک میلنگ کی پالیسی اختیار کیے ہوئے ہے، اور ہر جگہ اس پوائنٹ کو ڈھونڈتا ہے
جسے پاکستان کے لوگ اضطراب کا شکار ہوں، جسے پاکستان کے لوگ مشکلات کے شکار ہوں، اکنامک کا جو پوری دنیا میں سلسلہ ہے آپ دیکھتے ہیں انڈیا اس میں بھی رکاوٹ بنتا ہے، اور تو اور یہ جو کھیلنے کے وہ ہیں اقدامات ہیں اس میں بھی انڈیا پاکستان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ اب کی بات نہیں، ابھی کی بات نہیں ہے، یہ 70 سال کی بات ہے۔ تو اس لیے میں یہ عرض کرتا ہوں کہ ہمارے پارلیمان کو سوچنا چاہیے، فیڈریشن کی سطح پہ پارلیمان کو سوچنا چاہیے، اور ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان اداروں کو اپنے اندر مضبوط ہونا چاہیے۔ جس ادارے کا جو فرض ہے وہ اس فرض کو نبھائے، باقی اس کے پالیسی کی تائید میں چلیں، تب یہ مضبوط ملک ہوگا۔ ہماری خارجہ پالیسی اگر مضبوط ہوگی تو انڈیا کو ہر جگہ روکا جا سکتا ہے۔ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ انڈیا نے جنگ نہیں لڑنی ہے، انڈیا جنگ نہیں لڑتا، لیکن اگر آپ کی خارجہ پالیسی مضبوط ہوگی تو اس کو ہر جگہ منہ کی کھانی پڑے گی۔ آپ کا اپنا ریزولوشن ہے، کشمیریوں کا ریزولوشن ہے، وہ ہم نہیں منوا سکتے ہیں اقوام متحدہ سے، پھر اس اقوام متحدہ کا ہمارے ساتھ کیا تعلق رہ سکتا ہے؟ او آئی سی میں ہم چیختے ہیں، وہ ہماری بات نہیں سنتا، پھر وہ یہ او آئی سی ہمیں کس، یہ کس مرض کی دوا ہے اور ہمارا کب وہ مدد کرے گی؟ اگر عدل کے ادارے ہیں ان کو عدل کے اداروں پہ انہی جگہ تک ان کو کنفائن کیا جائے تاکہ وہ عدل کریں۔ اگر سب لوگ آ کے خلط ملط ہوتے ہیں تو جو نقصان اس ملک کی تنظیم کو پہنچ رہا ہے، جو اندرونی طور پہ جو نقصان پہنچ رہا ہے، اس سے انڈیا بھی فائدہ لینے کی کوشش کرتا ہے۔ تو میں یہ عرض کروں گا کہ یہ جو آج کی دراندازی ہے، پلوامہ ہے، ممبئی کے حملے ہیں، اور ایل او سی پہ بارہا دراندازی ہوئی ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ اس ایک ایک پوائنٹ کو لیا جائے ڈپلومیسی کے ذریعے، بین الاقوامی دنیا میں یہ آواز لی جائی جائے انڈیا جنگ کی پوزیشن میں نہیں ہے، اور اگر خدا نخواستہ اس کو یہی مرض لاحق ہے تو پاکستان کے عوام جو ہیں، جس طرح سب ساتھیوں نے کہا کہ یہ میدان میں ہوں گے اور اپنی افواج کے ساتھ ہوں گے، اور میں یہ ہمارے اس وقت جمعیت علماء اسلام کے حوالے سے ہمارے ملین مارچ ہو رہے ہیں، میں یہ بھی ہمارے جو مقرر وہاں بھی کہتے ہیں کہ یہ جو ملین مارچ ہے، اگر انڈیا کی یہی صورتحال رہی تو یہ مارچ انڈیا کی طرف ہوگا انشاءاللہ، اور ہم اپنی دھرتی کی حفاظت کے لیے جان بھی دیں گے۔ جناب سپیکر، آج کے اس قرارداد کے حوالے سے اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، ایک دلخراش ثانی ہے، وہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ میں مشکور ہوں چیف منسٹر صاحب کا، انہوں نے نوٹس بھی لیا ہے۔ جعفر آباد میں ہمارے مرکزی کونسل کے ایک ساتھی ہیں غلام رسول لیڈی صاحب، ان کی 10 سالہ بھتیجی کو صفاکاروں نے انتہائی بے دردی سے قتل کیا، اغوا کرنے کے بعد قتل کیا، اس کا سر تن سے جدا کیا اور اس کے ہاتھ بھی کاٹے ہیں۔ بہرکیف ابھی تک وہ کلپریٹ جو ہیں وہ اریسٹ نہیں ہوئے ہیں۔ میں گزارش کروں گا کہ ان مجرموں کو جتنا جلد ممکن ہو ان کو گرفتار کیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ جناب اسپیکر۔ جی اپنے خون کا نذرانہ دیں گے۔ شکریہ جناب اسپیکر۔ جی شکریہ میڈم۔ رحیم، جناب اسپیکر صاحب، آج کے دن اس خاص نشست کو، اسمبلی کی نشست کو بلانے کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ جہاں پورے پاکستان میں پاکستان کا ہر ایک نوجوان، بوڑھا، ماں، عورت، بچہ،
سرکاری جتنے بھی ادارے ہیں ہم سب آج ملک میں ایک ایسی صورتحال میں ہیں جہاں ملک میں ایک یکجہتی کی ایک ایسی فضا ہے جس کی مثال ہم نے شاید ماضی کے چند سالوں میں بالکل نہیں دیکھی ہوگی۔ پاکستان ایک خود مختار ملک ہے، ایک ذمہ دار ملک ہے، اور دنیا میں اس کے بین الاقوامی تعلقات ہوں یا کسی صورت کے بھی تعلقات ہوں، وہ ایک بخوبی ذمہ داری کے ساتھ ان کو نبھایا بھی ہے اور نبھانا جانتی بھی ہے، اور اس خود مختاری کے ساتھ ساتھ ہم ایک اکثری قوت بھی ہیں جو اپنا دفاع بھی کرنا جانتے ہیں۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کسی نہ کسی حوالے سے، چاہے وہ ہمارے انٹرنیشنل افیئرز ہوں یا دوسری چیزیں ہوں، پاکستان نے جہاں جہاں اپنا ایک اچھا مقام بنایا وہاں پہ ہندوستان میں ایک ایسے گروپ نے ہمیشہ اس کو ریزسٹ کیا جو یہ تسلیم نہیں کرنا چاہتی تھی کہ پاکستان ایک اچھے تعلقات خطے میں یا بین الاقوامی صورت میں کہیں بھی بنانا چاہے، چاہے وہ پاک چین دوستی ہو، چاہے وہ امریکہ کے ساتھ تعلق ہو، یورپ کے ساتھ ہو، مڈل ایسٹ کے ساتھ ہو، یہاں تک کہ افغانستان ہو یا ایران ہو یا کوئی بھی ملک ہو، کسی نہ کسی حوالے سے ہم نے کوئی نہ کوئی کنٹروورسی ضرور دیکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کئی دفعہ ان چیزوں کو یہ بھی ہوتا ہوا دیکھا ہے کہ ہمارے بارڈرز پہ، خاص کر جو ہمارا ایسٹرن بارڈر ہے اس پہ، دیہاتوں پہ، گاؤں پہ، بشمولیت کشمیر کے، کسی نہ کسی حوالے سے انہوں نے اپنی جارحیت کا مظاہرہ بھی بہت دفعہ کیا ہے، اور شاید اس بات کو محسوس کرتے ہوئے کہ شاید پاکستان ان چیزوں کو برداشت کر رہا ہے یا اس میں پاکستان اپنی صلاحیت نہیں رکھتا کہ ان چیزوں کے جواب اس پیمانے پہ دے، انڈیا نے آہستہ آہستہ اس چیز کو مزید غیر طریقہ کار یا غیر جانبدار طریقے سے استعمال کرنا شروع کیا۔ آپ نے جناب اسپیکر صاحب یہ دیکھا ہوگا کہ پاکستان سی پیک ایک ایسا منصوبہ تھا جس میں دنیا میں ایک بہت بڑی ہلچل بچی، اور اس ہلچل کے نتیجے میں ہمارے پڑوسی ملک میں خاص کر اکنامک ریلیشنز کے حوالے سے ایک بڑی بے چینی پائی گئی، اور پھر اس سی پیک کے حوالے سے دنیا میں ایک واویلا مچایا گیا کہ پاکستان چین دوستی کے حوالے سے یہ خطہ ڈی سٹیبلائز ہوگا، یہاں پہ فلاں ہوگا، یہاں پہ یہ ہوگا، اور ہم نے انٹرنیشنل لیولز پہ ان ساری چیزوں کو بہت مختلف پلیٹ فارمز پہ فیس بھی کیا اور ہم نے اس کو ڈیفینڈ بھی کیا۔ تو کہنے کا اس کا ایک مقصد ہے کہ جہاں پہ بھی ہمارے اقتصادی یا بین الاقوامی ملکوں کے ساتھ یا خطوں کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے کی طرف جاتے ہیں، ہمارے پڑوسی ممالک ملک انڈیا کو یہ برداشت یا ہضم نہیں ہوتا، اور خاص کر مودی سرکار گورنمنٹ جو باقاعدہ، جس طرح بہت سارے میرے دوستوں نے بھی یہاں بات کی کہ ان کا ہمیشہ الیکشن موڈ کا کوئی نہ کوئی سلوگن ضرور رہا ہے، چاہے وہ ریلیجس پیٹرن پہ ہو یا انڈیا کے حوالے سے پاکستان کے تعلقات ہوں یا اسی طرح کے کوئی نہ کوئی ایشوز وہ کریٹ ضرور کرتی ہے تاکہ آنے والے سیاسی پلیٹ فارمز پہ وہ اس پہ گین کرے، لوگوں کا ایک اعتماد حاصل کرے اور پھر ایک الیکشن مومنٹم میں ایک اور حکومت میں سامنے آ جائے۔ تو ہم نے یہ چیز دیکھی کہ خاص کر یہ پچھلے چھ مہینوں میں جناب اسپیکر صاحب، پاکستان کے تعلقات اپنے بھائی ممالک خاص کر سعودی عربیہ اور یو اے کے ساتھ بہت بہتر ہوئے۔ ہم نے حالیہ میں دیکھا کہ یو اے کے جو کراؤن پرنس ہیں وہ پاکستان تشریف لائے، جناب عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان یو اے کے دورے پہ گئے، اسی طرح ہم نے دیکھا کہ پاکستانی وزیر اعظم سعودی کے آفیشیل وزٹ پہ گئے، اور اسی طرح حالیہ میں ہم نے دیکھا کہ سعودی کراؤن پرنس پاکستان بھی آئے، اور یہ دونوں وزٹس بہت ضروری اس حوالے سے ہیں کہ ماضی میں جب بھی کوئی ایسا چھوٹا موٹا موقع ملا تو انڈیا نے اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا، اور خاص کر ہمارے گلف سٹیٹس کے اندر کوشش کی گئی کہ پاکستان کے تعلقات ان ممالک کے ساتھ خراب کیے جائیں، لیکن شاید وہ اس چیز سے میرا خیال باخبر نہیں ہے کہ پاکستان اور گلف ممالک اور اپنے پڑوسی ملک جتنے دوسرے ممالک ہیں ان کے ساتھ حکومتی تعلقات کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ہمارا اسلامی ایک بہت بڑا تعلق ہے جو کہ ہر لحاظ سے بہت پختہ ہے، چاہے وہ افغانستان کا ہو، چاہے وہ ایران کا ہو، چاہے وہ گلف ممالک کا ہو۔
یہاں کے لوگوں کے روابط، یہاں کے لوگوں کے تعلقات سیاسی حکومتوں سے بہت بڑھ کر ہیں۔ ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی ایک حکومت کے آنے کی وجہ سے ان تعلقات میں تھوڑی دیر کے لیے کمی بیشی دیکھی جا سکتی ہے، لیکن ہم اجتماعی طور پہ اور عموماً ایک لانگ ٹرم پروسیس میں ان ملکوں کے تعلقات کبھی خراب نہیں دیکھ سکتے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ حالیہ میں جو دو بہت اہم وزٹ رہے ہیں، یو اے ای کے حوالے سے اور سعودی عربیہ کے حوالے سے، اور پھر پاکستان نے جو سب سے بڑا ایک تعلق اور سب سے بڑا ایک جو کردار افغانستان کے حوالے سے شروع کیا ہے، یہ وہ عناصر ہیں جو شاید اس خطے میں انڈیا کو زیادہ سوٹ نہیں کر رہے، اور وہ یہ دیکھنا پسند نہیں کر رہا کہ پاکستان ایک ایسے سچویشن میں نہ آ کے بیٹھ جائے جہاں وہ افغانستان کے معاملات کو بہتر انداز میں حل کرنے کے لیے رول پلے کرے، جہاں وہ قطر کے اندر حالات بہتر کرے، جہاں وہ ایران کے ساتھ ایک اچھے روابط پیدا کر سکے، یا جہاں وہ یو اے ای یا سعودی عربیہ کے ساتھ اچھے تعلقات بنا سکے۔ تو یہ وہ عناصر ہیں جب کسی بھی ملک کے سامنے آ جاتے ہیں اور جہاں آپ کے انٹرسٹ ختم ہونے کو لگتے ہیں، پھر آپ کو کوئی نہ کوئی ایک فارمولہ ضرور سوجے گا جس پہ آپ یہ کوشش کریں گے کہ آپ جلد بازی میں یا فرسٹریشن میں کوئی ایسے اقدام کھڑے کریں جس سے کم از کم لوگوں کی اٹینشن ادھر سے ادھر چلی جائے۔ اور ہم نے اس کی سچویشن دیکھی کہ جس طرح ہم ان تعلقات اور ان معاملات کو بہتر کرنے کی طرف آگے بڑھ رہے تھے، تو کشمیر کے مسئلے میں ایک ہم نے بہت تیز طریقے سے ان کا ایک اپ فرنٹ، جو ایک ڈیفنسو یا اسسٹو طریقے سے جو ایک اٹیک ہے وہ ہم نے دیکھا، اور اس کی فرسٹریشن مزید جو بڑھتی ہوئی، جس کو انٹرنیشنل کمیونٹی نے بڑا کنڈیم کیا، ہم نے حالیہ میں دو دن سے طریقہ دیکھا کہ باقاعدہ انڈیا نے اب اس وار کو یہ سمجھا کہ اب میں پاکستان کی طرف بھی جارحیت کی کوشش کروں، اور یہ شاید وہ اس سوچ میں تھا کہ شاید ماضی کی طرح اگر ہم نے کسی نہ کسی حوالے سے پاکستان کو کنڈیم کرنے کی سوچ کی، یا ہمیں یہ محسوس ہوا کہ ویسٹ کے چند ممالک اگر ان کے ساتھ ہیں اور شاید پاکستان آج اس سچویشن میں نہیں ہے فائنینشلی طور پہ اتنا مضبوط کہ پاکستان ایک بہت بڑا سٹانس لے سکے، اور شاید یہ چیزیں ہم ایک دفعہ کریں گے اور اس سرجیکل سٹرائک کو بار بار کوشش کریں گے پاکستان کے دوسرے علاقوں میں بھی کرنے کی، لیکن آج ان چیزوں کا جب ان کو جواب ملا تو پاکستان نے اپنا ایک موقف بڑے سٹرانگ انداز میں دنیا کی کمیونٹی کو بھی دکھایا ہے اور خاص کر انڈیا کو بھی، کہ یہ ملک ہر لحاظ سے قوت رکھتی ہے، اور پاکستان ایک بڑا رسپانسبل ملک ہے اور بڑا اس کا کلیدی کردار رہا ہے اس ریجن میں ایک سیاسی حوالے سے چیزوں کو بیلنس رکھنے میں۔ یہ الگ بات ہے کہ لوگوں نے اس کا مس یوز یا اس کا طریقہ کار کو کوشش کی پاکستان کو بدنام کرنے میں، لیکن اگر پاکستان کا رول، پاکستان کی فوج کا رول، پاکستان کی حکومتی پارٹیوں کا رول، اور خاص کر اس ملک کے عوام کا رول اگر نگیٹو ہوتا، تو آج اس خطے میں ہم بہت ساری چیزوں کو غلط طریقے سے دیکھ رہے ہوتے۔ سیریا ہمارے سامنے ہے، اگر افغانستان کا ایک معاملہ چلا، عراق کا چلا، اور اسی طرح بہت سارے اور ممالک ہیں، ایجپٹ میں ہم نے دیکھا کہ یہ وہ علاقے تھے جہاں پہ کمزوریاں پائی گئیں سسٹم میں، اس کا عارضی طور پہ فائدہ ضرور دکھایا گیا ہوگا، لیکن لانگ ٹرم میں ان ملکوں کی سچویشن اور خراب ہوتی گئی۔ تو ہم نے اس ملک میں ایک سٹیبلٹی کے ساتھ چیزوں کو آگے لے جانا ہوتا ہے اور ایک بڑا رسپانسبل رول پلے کرنا ہوتا ہے۔ یہ ملک ہر چیز سے واقف ہے، اپنی صلاحیت بھی رکھتا ہے، اس قوم کے اندر بھی بڑی جرأت ہے، اس قوم کے افواج میں، اس قوم کے ایڈمنسٹریشنز میں، لا انفورسنگ اداروں میں۔ پاکستان ایک ایسا ملک نہیں ہے جس کو بہت ایزیلی سمجھ کے ہینڈل کیا جائے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم شاید بہت افنسیو موڈ میں اپنی پالیسی کو نہیں ڈالتے، ہم پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ دنیا میں شاید مسلمان سٹیٹ ہونے کی حیثیت سے بہت سارے ایسے حکومتوں کو یا بہت سارے ایسے ممالک کو شاید ایک ایسا ریزن مل سکے کہ وہ پاکستان کی وجہ سے مسلمان ہماری جو ایک پوری ساخت ہے اس کو بدنام کرے یا اس ملک کو بدنام کرے۔ اور اس چیز کے حوالے سے یہ پچھلے آج کے دن میں یہ جو ایک جواب پاکستان نے رسپانسیو انداز میں دیا ہے کہ پاکستان کے اندر وہ کیپیسٹی بھی ہے اور الحمدللہ وہ جرأت بھی ہے، لیکن ہماری خاموشی کو، ہماری بردباری کو اس سینس میں نہ لیا جائے کہ پاکستان شاید اپنا ایک رسپانس نہیں دے سکتا۔ ٹھیک ہے، انڈیا ایک اپنا رول دنیا کے
گلوبل ریلیشن شپس پہ رکھتا ہوگا، لیکن پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو جس کی اسٹرینتھ، جس کی کیپیسٹی سے نہ صرف ریجن کے لوگ واقف ہیں بلکہ ویسٹرن ممالک بھی بہت واقف ہیں، اور اس کے رول کی ضرورت کسی نہ کسی حوالے سے اس خطے میں اسٹیبلٹی کے لیے ہمیشہ ضرورت پڑتی رہتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بلوچستان بھی اس چیز کی گواہی دے رہا ہے، بلوچستان کے لوگ بھی دے رہے ہیں، جس طرح پورے ملک میں لوگ اس ملک کی دفاع کے لیے اور اس ملک کے جذبے کے لیے، اس ملک کی سلامتی کے لیے کھڑے ہیں، بلوچستان کے لوگ بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں۔ بلوچستان بڑا پسماندہ علاقہ ہے، بلوچستان کے اندر غربت بڑی ہے، بلوچستان ایک بہت وسیع علاقے کے لحاظ سے شاید آج بہت سارے ایسے بھی علاقے ہوں گے جن کو شاید آج پوری دنیا میں یا پاکستان میں یا ان چیزوں کے حوالے سے کیا ہو رہا پتہ بھی نہیں ہوگا، لیکن ان کے جذبات اپنی مٹی کے ساتھ، اپنے وطن کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ بہت پختہ ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے۔ اور آج کی اس قرارداد جو ہماری مشترکہ قرارداد ہے، ساری پارٹیوں کا مشترکہ قرارداد ہے، اس بات کا ثبوت ہے کہ اس ہاؤس کا پیغام بھی پورے ملک میں، پوری دنیا میں اسی حوالے سے جائے کہ بلوچستان کے حوالے سے جو بھی ایک پیغام ہے وہ بڑا کانفیڈنٹ ہے اور بڑا پختہ انداز میں ہے کہ ہم ہر اس چیز کی مذمت کرتے ہیں جو اس ملک کی یا اس ملک کے نظام کی یا سوچ کے خلاف ہوگی، اور اس میں بلوچستان کے لوگ، چاہے اس میں ہر قسم کے لوگ ہیں، الحمدللہ اس صوبے کے اندر ہر قومیت کے لوگ رہتے ہیں، ہر مذہب کے لوگ رہتے ہیں۔ آج ہمارے یہاں اس اسمبلی سے جو ہماری اقلیت برادری نے بھی تقریر کی ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے۔ بلوچستان کے اندر اقلیت برادریوں کا ایک بہت بڑا رول ہے، جس طرح انڈیا کے اندر بہت سارے مسلمان ہوں گے اور وہ بھی اپنے ملک کے لیے کھڑے ہوں گے، الحمدللہ ہمیں بھی بڑی ہمیشہ فخر رہا ہے کہ اس ملک کے اندر بھی مائنورٹیز نے ایک بہت پازیٹیو رول پلے کیا ہے، اور ایک پاکستانی ہونے کا ثبوت شاید ان سے بھی زیادہ دیا ہوگا۔ لہٰذا اس بات کو بڑے سنجیدہ طریقے سے ہماری طرف سے بھی ایک میسج جہاں جہاں جا رہا ہوگا کہ بلوچستان بھی الحمدللہ بڑا پرعزم ہے، اور ہم ان چیزوں کو جس طرح پورے ملک میں، پورے ملک کے لوگ، پورے ملک کی اسمبلیز، ہمارا جو جوائنٹ سیشن ہو رہا ہے، بلوچستان حکومت اور خاص کر یہ پارلیمنٹ بھی اس بات پہ بڑا اتفاق کے رائے سے ہم اپنی مذمت پیش کرتے ہیں۔ ہر فورم پہ انشاءاللہ کریں گے، اس اسمبلی میں کریں گے، اسمبلی کے باہر بھی کریں گے، جہاں جہاں ہماری بات ہوگی ہم اس کو انشاءاللہ ہر لحاظ سے اپنے ملک کا ڈیفینڈ بھی کریں گے، اور ایسے عزائم کے خلاف ہمیشہ بات کرتے رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ کے لیے ایوان کی رائے لی جائے، میں بحیثیت ایک محب وطن اپنے تاثرات کا اظہار کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ پاکستان ایک ذمہ دار اور پرامن ملک ہے، تاہم بھارت کی حالیہ بزدلانہ اور غیر ذمہ دارانہ کارروائی نے پاکستان کو اس بات پر مجبور کیا وہ نہ صرف بھارت کی دوراندازی کو عالمی سطح پر اجاگر کرے بلکہ اپنے ملک، اپنے دفاع میں جو جوابی کارروائی کرے۔ امید ہے کہ امت مسلمہ کے ساتھ ساتھ دیگر عالمی برادری بھی بھارت کی اس امن دشمن کارروائی پر نہ صرف مذمت کرے گی بلکہ آئندہ اس قسم کے واقعات کی روک تھام کے لیے علاقے میں امن قائم کرنے میں اپنی ذمہ داری نبھائے گی، تاہم دنیا میں امن کی جیت اور دہشت گردی کی ہار یقینی ہو۔ اور میں معزز اراکین اسمبلی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے مختصر نوٹس پر یہاں آئے اور اجلاس میں شرکت کی اور قومی یکجہتی کا بھرپور ثبوت دیا۔ مشترکہ مذکری قرارداد منظور کی جائے، مشترکہ مذمتی قرارداد منظور ہوئی۔ اب اسمبلی کا اجلاس بروز جمعہ مورخہ 1 مارچ 2019 بوقت سہ پہر 3 بجے تک ملتوی کیا جاتا ہے۔